बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ज़ियाउल अशमसी आपसे मुखातिब है। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत अहम है, इसलिए कि एक ऐसी अजीम हस्ती के बारे में है और एक ऐसी अजीम हस्ती और शख्सियत को खिराज अक़ीदत पेश करने के लिए है जिसका बर्र सग़ीर के मुसलमानों पे बहुत एहसान है। अल्लाह ताला ने उन्हें बेपनाह सलाहियतों से नवाजा था और मुझे लगता है उन्होंने उसका हक़ अदा किया। जी हाँ, अल्लामा सर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, आज उनका यौम पैदाइश, तो मैंने सोचा कि उनको खराज अक़ीदत पेश किया जाए। लेकिन ये वीडियो इसलिए ज़्यादा अहम है कि इसके आखिर में मैं हुकूमत पाकिस्तान से एक अपील करूँगा जिसके लिए मुझे आप सबके सपोर्ट की ज़रूरत होगी। इसलिए मेरी गुजारिश है कि इसे ज़रा गौर से देखिएगा और फिर कहिएगा और कमेंट्स में मुझे बताइएगा कि मैंने हुकूमत से जो अपील की है मैं उसमें हक बरजानिब हूँ या नहीं। अल्लामा का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ये नहीं था मेरी नज़र में कि उन्होंने बर्रे सग़ीर में टू नेशन थ्योरी का कॉन्सेप्ट दिया या उन्होंने मुसलमानों के लिए अलहदा रियासत के क़याम का ख्वाब देखा। मेरी नज़र में उनका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन ये था कि उन्होंने बर्रे सग़ीर के मुसलमानों की सोच को यकसर तब्दील कर दिया। उन्होंने बर्रे सग़ीर के मुसलमानों को झंझोड़ दिया। अल्लामा ने कहा, ग़ुलामी में न काम आती हैं शमशीरें न तदबीरें। ग़ुलामी में न काम आती हैं शमशीरें न तदबीरें, जो हो ज़ौक़े यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। नाज़रीन कराम, ये बात सिर्फ वो शख्स कह सकता है जिसे खुदा की ज़ात पे यकीन हो और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क हो। दिल में खुदा का होना लाजिम है इकबाल, दिल में खुदा का होना लाजिम है इकबाल, सजदों में पड़े रहने से जन्नत नहीं मिलती। बहुत बड़ी बात की अल्लामा ने। आज के दौर में अगर कोई ये बात कह दे तो लोग उसके पीछे पड़ जाते। सितारों के आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं। अल्लामा की सोच ने खुदी के किरदार को जिस तरह बुलंद किया, जिस तरह तक़वियत दी, वो सिर्फ एक आशिक़ रसूल ही दे सकता कि मोहम्मद से वफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। अल्लामा ने हमेशा मुसलमानों को ऊंचा उड़ने की हिदायत की। शाहीन की बुलंदी का कुछ इस तरह जिक्र किया, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। अल्लामा ने एक मौके पे कहा, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से पैदा है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। और अल्लामा दुआ कुछ इस तरह किया करते थे कि इससे पहले कि दुनिया मुझे रुस्वा कर दे, सुभान अल्लाह, इससे पहले कि दुनिया मुझे रुस्वा कर दे, तू मेरी रूह
میرے جسم کو اچھا کر دے، تو میری روح میرے جسم کو اچھا کر دے۔ علامہ خوب واقف تھے مسلمانوں کی کمزوری، اسی لیے انہوں نے کہا تھا تم سید ہو، تم مرزا ہو، تم افغان بھی ہو، تم سید ہو، تم مرزا ہو، تم افغان بھی، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو؟ تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ علامہ بہت بڑے آدمی تھے، بہت بڑے آدمی تھے، لیکن کیا ہم نے ان کی سوچ کے مطابق پاکستان بنایا، یا کیا ہم ان کی سوچ کے مطابق پاکستان کو چلا رہے ہیں؟ اس کا جواب کچھ دیر بعد دوں گا۔ پہلے علامہ کی نظر اپنا کلام پیش کر دوں، کیونکہ علامہ نے شکوہ کیا تھا اور پھر جواب بھی خود ہی دیا، تو میں بھی ان لوگوں کو جواب دینا چاہتا ہوں جو کاتب تقدیر سے سوال کرتے ہیں۔ تو پوچھ رہا ہے کہ میں کیوں تجھ سے خفا ہوں، تو پوچھ رہا ہے کہ میں کیوں تجھ سے خفا ہوں، کیا تو نے کیا ہے کیوں تجھ سے خفا ہوں؟ گر حوصلہ ہے تجھ میں تو ذرا غور سے سن، گر حوصلہ ہے تجھ میں تو ذرا غور سے سن، آ تجھ کو بتاؤں کہ میں کیوں تجھ سے خفا ہوں، آ تجھ کو بتاؤں کہ میں کیوں تجھ سے خفا ہوں۔ لوٹا ہے میری خلق کو تو نے جو شب و روز، لوٹا ہے میری خلق کو تو نے جو شب و روز، کیسے میں بھلا دوں جو کیے ظلم ہے تو نے، کیسے میں بھلا دوں جو کیے ظلم ہے تو نے میری مخلوق کو بے حد ہے ستایا، تو نے میری مخلوق کو بے حد ہے ستایا، اب دیکھ تماشا تو میرے قہر و غضب کا، اب دیکھ تماشا تو میرے قہر و غضب کا، تجھ کو دیا وہ میں نے مانگا نہیں جو تو نے، تجھ کو دیا وہ میں نے مانگا نہیں جو تو نے، تجھ کو دیا وہ میں نے مانگا نہیں جو تو نے، اب ترسے گا تو میری رحمت کو۔ اور ان کے نظارے، اللہ تعالیٰ سے جب آپ شکوہ کرتے ہیں نا تو آپ بھول جاتے ہیں کہ نعوذ باللہ آپ اس کی قدرت کو چیلنج کر رہے ہیں، آپ اس کی حکمت پہ سوال اٹھا رہے ہیں۔ کاتب تقدیر سے سوال نہیں بنتا، ورنہ پھر جواب اس طرح آئے گا، گر چاہیے تجھ کو میری رغبت تو اے نادان، گر چاہیے تجھ کو میری رغبت تو اے نادان، بس پیار کر مخلوق سے نہ کر ان کو پریشان، بس پیار کر مخلوق سے نہ کر ان کو پریشان، کیوں تجھ سے خفا ہوں کیا تو نے کیا ہے، آ تجھ کو بتاؤں کہ میں کیوں تجھ سے خفا ہوں۔ علامہ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جواب کاتب تقدیر پیش کیا ہے، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ میں حکومت وقت سے ایک اپیل کرنے جا رہا ہوں۔ ہم نے علامہ اقبال کو ان کے شایان شان کوئی خطاب نہیں دیا، شاعر مشرق کوئی خطاب نہیں ہے، پوئٹ آف دا ایسٹ، مفکر پاکستان کو خطاب نہیں ہے، وہ تو فکر کی انہوں نے۔ ان کا خطاب ایسا ہونا چاہیے جس کے ساتھ کم از کم قائد کا لفظ لگا ہو، جس طرح قائد اعظم، قائد ملت۔ میں حکومت وقت سے اپیل کرتا ہوں
کہ علامہ اقبال کو ان کے شایان شان خطاب دیا جائے، میں صرف پروپوز کر سکتا ہوں، قائد مشرق، لیڈر آف دا ایسٹ، اور یہ اعزاز ان کو سرکاری طور پہ دیا جائے۔ ہم 9 نومبر کو ان کے مزار پہ گارڈز کی تبدیلی تو کرتے ہیں، لیکن آج تک ان کو ہم نے کوئی سرکاری اعزاز نہیں دیا، گو کہ وہ اس کے محتاج نہیں۔ ان کا قوم پہ بہت احسان ہے، بر صغیر کے مسلمانوں پہ بہت احسان ہے، عالم اسلام کے مسلمانوں پہ بہت احسان، لیکن پھر بھی انہیں کسی نام سے پکارا جانا چاہیے۔ علامہ کا لفظ تو ان کی قابلیت کی نشاندہی کرتا ہے۔ سر کا خطاب ان کو انگریز نے دیا ہے، پاکستان نے کیا دیا؟ حکومت پاکستان نے کیا دیا؟ اس لیے میں اپیل کرتا ہوں حکومت پاکستان سے اور ان کے پوتے ولید اقبال صاحب سے، جو آج کل سینٹ میں بھی ہیں، کہ باقاعدہ اس کیس کو ریز کریں اور آنے والی کسی بھی موقع پہ 23 مارچ، 14 اگست یا 9 نومبر باقاعدہ طور پہ اس چیز کا سرکاری اعلان کیا جائے، نوٹیفیکیشن نکالا جائے، اور اگر مناسب ہو تو جو خطاب میں پروپوز کر رہا ہوں، قائد مشرق، یا اگر اس سے بہتر کوئی خطاب حکومت دے سکتی ہے تو ضرور دے، اور پھر علامہ کو اسی خطاب سے پکارا جائے جس طرح ہم محمد علی جناح کو محض قائد اعظم کہہ دیں تو کافی ہوتا ہے۔ اس لیے میری عوام سے اپیل ہے کہ میری حکومت سے جو اپیل ہے اس میں میرا ساتھ دیں، اور تمام خواتین و حضرات آپ سے گزارش ہے کہ اس کاز کو پروموٹ کریں، تاکہ جن لوگوں کا ہم پہ احسان ہے ہم کم از کم انہیں ان کے صحیح نام سے تو پکاریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔